بسم اللہ الرحمن الرحیم اصل بات سے میں حکمۂ ناظرین آج دس مئی ہے اور آج آزاد کشوامی ایکشن کمیٹی کی طرف سے اپنے حقوق کے لیے ایک پرامن احتجاج کی کال دی تھی جو گیارہ مئی کو آزاد کشمیر بر سے جو قافلے ریلیاں یا احتجاج جمع ہو کر مظفر آباد کی طرف جائیں گے اور وہاں وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں گے یہ جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے ناظرین ان کے جو مطالبات ہیں وہ بہت سادہ اور عام سے ہیں آزاد کشمیر کے اندر جو عوام ہے سب سے پہلے اس کا مطالبہ یہ ہے کہ آٹے کے اندر جو سبسڈی ہے وہ دی جائے اور آٹا سستا کیا جائے دوسرے نمبر پہ ان کا مطالبہ ہے کہ ہمارے ٹیکسوں سے ہمارے ہی پیسوں سے آزاد کشمیر کی حکومت یہ جو بیوروکریسی ہے یہ جو للے تللے ہیں یہ عاشی کر رہے ہیں اور ان کی مراتیں کم کی جائیں ان کو اپنی لیمٹ کے اندر حدود کے اندر مراتیں دی جائیں نہ کہ ان کے جو حکومتی اخراجات پہ ان کے پورے کے پورے خاندانوں کی عائشیاں کی جائیں تیسرے نمبر پہ کہ کشمیر کی بجلی کشمیر میں ہی واپس پاکستان کو بیچ کر دوبارہ سے وہ مہنگی دی جاتی ہے اور آزاد کشمیر کی عوام کا یہ مطالبہ ہے کہ آزاد کشمیر کی جو بجلی ہے اگر وہ فری نہیں تو کم از کم ہمیں اس قیمت پہ دی جائے جس قیمت سے آزاد کشمیر میں نکلتی ہے یا وہاں سے جو پروڈیوس ہو کر پاکستان کے محکمہ جو وابڈا ہے اس کو دی جاتی ہے مگر بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں پہ کہا یہ جاتا ہے کہ اپنے حق کے لیے احتجاج کرنا یا عوام اگر امن احتجاج کرنا چاہتی ہے تو وہ اس کا حق ہے یہ آئینی حق ہے لیکن جس طرح سے آزاد کشمیر اور پاکستان کے اندر باقی تمام قانون اور آئین کی شکیں صرف کتابوں کے اندر ملتی ہیں یا عمرہ کے لیے ملتی ہیں اسی طرح سے یہ احتجاج کے حوالے سے بھی سیم وہی والا فارمولا یہاں اپلائی ہوتا ہے آزاد کشمیر بھر میں جس میں مظفر آباد راولہ کوٹ باغ پلندری حویلی ڈوڈیال میرپور کوٹلی سینسا عباس پور یہ پورے جو آزاد کشمیر کے شہر ہیں ان کے اس اس ان کے علاوہ جو چھوٹے موٹے شہر ہیں وہ بھی آج کچھ شہروں میں پرامن احتجاج ہوئے اور کچھ ایسے شہر تھے جن میں مظفر آباد راولہ کوٹ یا پنچ ڈوین کی بات کریں تو یہ پورا دن میدان جنگ بنے رہے میدان جنگ بننے کی وجہ یہ نہیں کہ عوام انتشار کر رہی تھی یا عوام پرتشدد تھی بلکہ پرامن مظاہرین پہ آزاد کشمیر کی پولیس جس میں کہا یہ جا رہا ہے کہ اب اس میں کچھ ان ناؤن چہرے بھی نظر آتے ہیں وہ عوام کو پرامن احتجاج کرنے سے روکتی ہے اور زبردستی پکڑ کر لوگوں کو پولیس کی گاڑیوں میں اور وہاں انہیں گرفتار کرتی ہے اور ان پہ تشدد یا ڈنڈے برساتی ہے جس کے جواب میں کل کی جو مثال ہے ڈوڈیال کی جو اے سی صاحب کو جس طرح سے ان کی درگت بنائی گئی جس طرح سے ان کا حساب کتاب کیا گیا اس سے پورے آزاد کشمیر کے جو انتظامیہ ہے بیوروکریسی ہے ان کو یہ میسیج جاتا ہے کہ آپ ہمیں خود سے اگر پورا من احتجاج کرنے کا حق دیتے ہیں تو پھر بعد میں ان سینئر لوگوں کو گرفتار یا چھاپے مار کر انہیں گرفتار کرنے کی کوشش کیوں کرتے ہیں اور اگر دوبارہ کیا تو وہی والا انجام ہوگا خاص کر کے مظفر آباد آج پورا دن میدان جنگ بنا رہا وہاں پہ نیلم پل سے لے کر پورے مظفر آباد کا جو سٹی ہے وہاں پہ پولیس اور مظاہرین کے درمیان آنکھ میں چولی نہیں بلکہ ڈنڈے پتھر شیلنگ فائرنگ ہوائی فائرنگ اور اس طرح کا سارا نظام پورا دن چلتا رہا عوام صرف اپنے حق کے لیے بات کرتی ہے اور انتظامیہ شاید کہ وہ کرپٹ ہے بزدل ہے یا عوام کا سامنا نہیں کر سکتی جس کی وجہ سے وہ عوام کے اوپر سوائے اس کے پاس تشدد کے اور کچھ بھی ایسی ایسا راستہ نہیں کہ وہ مذاکرات کرے یہ بھی کہنا عجیب سی یعنی کہ بات ہے بدقسمتی ہے کہ آزاد کشمیر کی حکومت بالکل پاکستان کی جو مسخرے وہاں پہ اس وقت مسلط ہیں آزاد پاکستان کے اندر جو عجیب و غریب قسم کی حکومت ہے جو فارم فورٹی سیون سے یا اس سے بھی بدتر قسم کے جو لوگ مسلط ہیں ان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے آزاد کشمیر کی حکومت نے بار بار دن میں یہ میسیج کنوے کرنے کی کوشش کی کہ آزاد کشمیر میں کسی قسم کا کوئی انتشار نہیں ہے اور پورا کشمیر پورا من ہے یہاں سوال یہ جی پیدا ہوتا ہے کہ آزاد کشمیر کی جو حکومت ہے یہ میسیج کس کو دینا چاہ رہی ہے یہ کن کو بتانا چاہ رہی ہے کہ ہم سب کچھ ہمارے کنٹرول میں ہے اور جو کچھ بھی ہے وہ ہمارے ہاتھ میں ہے ایسا کوئی انتشار نہیں جبکہ حکومت وہ خود ہے اور اسے یہ چاہیے کہ وہ عوام کے ساتھ بیٹھے یہ جو عوامی ایکشن کمیٹی ہیں ان کے جو سینئر رہنما ہیں پورے آزاد کشمیر کے جو اضلاع سے سینئر لوگ ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کر کسی نہ کسی حل کی طرف جائیں اگر یہ اسی طرح سے مار دار اور ڈنڈے کرتے رہے تو یہ این ممکن ہے کہ آزاد کشمیر کی کے عوام اس کو بزدل سمجھنا اس کو کمزور سمجھنا یا کشمیریوں کو کسی طرح سے آسان لینا یہ ان کی غلط فہمی بھی ہوگی بھول بھی ہوگی <تصفح> آزاد کشمیر کے اندر جو کشمیری ہیں یہ بہت اچھی طرح سے اپنے حقوق سے آگاہ ہیں انہیں پتہ ہے کہ یہ آزادی کے لیے کس طرح سے جد کر رہے ہیں اور کب سے کر رہے ہیں انہیں یہ بھی پتہ ہے کہ کس طرح سے پاکستان اور ان کے ساتھ جو خواب دکھاتا ہے یا ان کو جو ہمدردیاں دیتا ہے وہ کیا ہے کشمیریوں کو یہ بھی پتہ ہے کہ کشمیر کی اصل جو حیثیت ہے وہ کیا ہے اور اقوام متحدہ کے اندر اس کے جو فائل ہے ان کے جو وہاں پہ قرارداد ہے اس میں کیا لکھا ہوا ہے کشمیری یہ بھی بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہم آزاد کشمیر کے اندر کیا وسائل ہیں اور کس حساب سے یہ مالا مال ہے اور کتنے وسائل جو ہمارے استعمال کیے جاتے ہیں اس میں سے کیا ریٹرن ہمیں دیا جاتا ہے لیکن یہ سب کچھ جاننے کے باوجود کشمیری خاموش بھی ہیں پرامن بھی ہیں اور یہ کسی قسم کا ایسا انتشار یا احتجاج نہیں کرنا چاہتے جو کشمیر کی بدنامی کا یہ کشمیر کے امن کو خراب کرنے کا باعث بنے لیکن دوسری طرف جب یہ کسی بھی حوالے سے چاہے وہ مہنگائی ہو یا اپنا حق لینا ہو یا بجلی کی قیمتیں ہوں یا بے جاب غیر ضروری قسم کے ٹیکسز ہوں اس کے حوالے سے اگر یہ اپنی بات کرنے کے لیے نکلے یا اپنا احتجاج ریکارڈ کروانے کے لیے نکلے تو آزاد کشمیر کے اندر ایسے لگتا ہے جیسے انڈیا نے حملہ کر دیا اور پوری کی پوری فورس چاہے سے پولیس ہو یا دیگر جو فورسز ہیں انہیں شامل کر کے سوائے ڈنڈو کے شیلنگ کے مار کے گرفتاریوں کے اور کچھ بھی نہیں وہ کرتے یہاں ایک سوال اور بھی پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ حکومت آزاد کشمیر کی, کی عوام کی ہمدرد ہے اور واقعی اگر اس خطے کی اور عوام کی خیر خواہ ہے تو وہ ان کو پرامن احتجاج کرنے دے ہاں یہاں ایک سوال یہ بھی ہے کہ شاید حکومت کو یہ ڈر لگتا ہو کہ یہ جو نہرے لگاتے ہیں یہ جو باتیں کرتے ہیں یہ ہمارے خلاف کرتے ہیں تو اس میں سیدھی سی بات ہے کہ آزاد کشمیر کی, کی حکومت نے اس عوام کے لیے ایسے کون سے دودھ اور شہد کی نیرے بائیں ہیں یا ایسے کون سے محل تیار کیے ہیں یا ایسی کون سے تعلیم صحت اور دیگر زندگی کی سہولیات دی ہیں کہ ان کے حق میں نیرے لگائے جائیں یا ان کے خلاف کوئی بات نہ کی جائے اپنا حق چھین کر لیں گے یہ حق بنتا ہے عوام کا نعرہ لگانا یہ حکومت نہیں چل سکتی یہ حق بنتا ہے عوام کا نعرہ لگانا ہمارے ٹیکسوں سے ہمارے چیزوں سے یہ اشیاء کرتے ہیں مراحت لیتے ہیں اور یہ بدماشی نہیں چلے گی یہ حق ہے عوام کا نعرہ لگانا اور ہمیں جو اس ملک کے اندر جو ہمارا حق بنتا ہے وہ ہمیں واپس کیا جائے یہ حق ہے اس ملک کی عوام کا کہ وہ یہ نعرہ لگائے لیکن کشمیری شاید حکمران جو مظفر آباد کے اندر بیٹھے ہوئے بیس کیمپ میں یہ شاید کہ کسی غلط فہمی میں ہیں یہ شاید پاکستان کے جو مسلط شدہ مسکرے وہاں پہ ہیں ان سکرپ پہ چلنا چاہتے ہوں گے لیکن یہ ان کی بھول ہے جس طرح سے پاکستان کے اندر بد امنی اور انتشار اور مارا ماری ہے یہی صورتحال اگر یہاں رہی تو یہاں کا جو جغرافیہ ہے یہاں کی جو سوچ ہے یہ بہت الگ ہے یہاں جو قبائلی سسٹم ہے جو لوگ ایک دوسرے کو جانتے ہیں یہاں پولیس والا بھی ایک بھائی کا دوسرے ایک بھائی سڑک پہ ہے اور دوسرا بھائی پولیس کے اندر ہے ایک بھائی سڑک پہ ہے دوسرا بھائی انتظامیہ کے اندر ہے یہاں اس طرح سے نظام نہیں چلے گا لیکن دیکھتے ہیں جس طرح سے آج پورا کشمیر سڑکوں پہ تھا اور عوام حکومت جو تھی وہ نشے میں اور اقتدار کے نشے میں دودھ تھی کل گیارہ مئی ہے کل کی کیا ڈیولمنٹ ہوتی ہے کل انشاءاللہ اپ اللہ اپڈیٹ دیں گے تب تک کے لیے ایک بار جنجوک اجازت دیں اللہ حافظ